بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسوں کا گھریلو ٹوٹکوں سے علاج۔ مسے وائرس سے پیدا ہونے والی ہلکی سوزش کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ کسی تندرست شخص کی جلد میں وائرس کے داخلے کا صریحاً وقت یا پتہ چلانا ممکن نہیں ہوتا، اس لیے یہ کہنا مشکل ہوتا ہے کہ وائرس کب جسم میں داخل ہوا اور یہ کب اپنا اثر ظاہر کرے گا۔ بعض لوگوں کی جلد یا جسم میں ان اقسام کے وائرس کے خلاف قوت مدافعت پائی جاتی ہے۔ خون کے سرطان میں مختلف کیفیت میں مبتلا افراد میں مسے زیادہ نکلتے ہیں۔ اگر کسی کو بار بار اور زیادہ مسے نکل رہے ہوں تو ڈاکٹر سے لازمی چیک کروائیں، کیونکہ اس جگہ سرطان یعنی کینسر ہو سکتا ہے۔ علامات: عام حالات میں ایک سادہ مسے کی کوئی علامت نہیں ہوتی۔ جلد پر اگر کوئی ہلکی سی چوٹ لگے تو اس کے بعد مسے نکل سکتے ہیں۔ عام طور پر مسے ہاتھ کی پچھلی طرف گردن اور کمر پر ہوتے ہیں۔ یہ ماس کا ایک ابھار ہوتا ہے، مسے ہٹانے کے ٹوٹکے۔ مسوں کا بہترین علاج ان کو نکال دینا ہے۔ نمبر ایک، کھٹے سیب کا رس مسوں پر لگانے سے مسے جڑ سے گر جاتے ہیں۔ نمبر دو، پیاز کا رس مسوں پر باقاعدگی سے لگانے سے مسے ختم ہو جاتے ہیں۔ نمبر تین، پاکستانی مور پنکھ اور بیری کے پتے ہم وزن لے کر بغیر پانی کے پیس لیں۔ اگر پانی کی ضرورت ہو تو دہی کا پانی استعمال کریں۔ دن میں تین سے چار بار لگانے سے مسے ختم ہو جائیں گے۔ نمبر چار، دھنیا اور تل کا لیپ لگانے سے بھی مسے ختم ہو جاتے ہیں۔ دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔